السلام علیکم ناظرین، میرا نام ہے سید شاکر علی، میرے ساتھ موجود ہیں سید محمد عباس، اور خوش آمدید ہمیشہ کی طرح اور ہمیشہ کی طرح موجود ہے ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ. اور آج جو ویڈیو ہم دیکھنے والے ہیں وہ بائے آشیش چنچلانی. آشیش نے، یہ کوئی ویڈیو نہیں، یہ ایک ڈب ہے جسے کسی مووی سین پہ اپنی آواز لگا کے اسے ڈبنگ کری. تو سیدھے چلتے ہیں، یہ اس کے لیے کوئی مختلف ہے، ہم اس کے کانٹینٹ سے کچھ دیکھنے والی چیزیں وہ مختلف ہے. تو سیدھے چلتے ہیں ویڈیو دیکھتے ہیں، باقی باتیں کرتے ہیں. یہ ویڈیو میں بہت ساری گالیاں ہیں، یہ ویڈیو چھوٹے بچوں کے لیے نہیں ہے. اگر تم کو ویڈیو میں گالیاں نہیں پسند تو یہ ویڈیو کو مت دیکھو، میری تم سے درخواست ہے. تھینک یو. کیوں دے دے پیپر تم لوگ کو؟ پیپر دینے پیپر دینے کا کیا پیپر دینے تم لوگ کو؟ ادھر سالا اسٹیٹ نے اناؤنس کر دیا ہے کہ تم لوگوں کو پاس کر دیں گے، پھر بھی تم لوگوں کو پیپر دینے؟ تم سالے فرسٹ بینچر کی وجہ سے ہم کو سالا گلٹی فیل ہوتا ہے کہ ہم پیپر نہیں دے رہے. تم لوگوں کو بھگوان سامنے سے آ کے پرساد بھی بانٹ رہے، پھر بھی گھوئی کھا کے مر رہے ہیں تم لوگوں کو. چپ کر سالی، کتنا چلائے گی، کتنا بڑبڑ کرتی ہے، کان میں کورونا ہو گیا میرے کو. ادھر میں تیرے کو بتا دو کیوں پیپر دے رہے ہیں. دیکھ یہ دیکھ، یہ سب سالے فرسٹ بینچ والے، ان معصوم بڑوں کی شکل دیکھ. اتنا زندگی میں ان لوگوں نے آئس کریم نہیں چاٹا ہوگا جتنا ٹیچر کو چاٹ چاٹ کے انہوں نے مارکس خریدے. پوچھ ان سے کیا حالت ہوئی ہے، بتا یہ بتا تیری کیا حالت ہوئی ہے. ارے رو مت رو مت، بتا بتا. ارے بتا نا، ارے گان بنا یار، دیکھو یار کیسی گان پڑ گئی ہے. اوف نانا لوڑے چڑھ گئے کو ورتے. چلو پوچھ پوچھ ان معصوم فرسٹ بینچروں سے، کس نے ان کو لاسٹ بینچ فرسٹ بینچ پہ لا کے اٹھایا؟ پوچھ کس نے ان کو بتایا کہ چھوڑ کے گان چاٹنے سے مارکس ملتے؟ کس نے بتایا کہ جب سب ماس بند کر رہے تو تیرے کو ماس بند نہیں کرنا ہے؟ پوچھ کون تھا وہ؟ تو تھا لوڑے، تو تھا جنہوں نے ان بچوں کو بھڑکایا کیونکہ تیرے کو اسکالر ان 200 بننا تھا. چل تیرے کو اور کہانیاں بتاتا ہوں، چلنا لوڑے. پوچھ اس سے کون ہے یہ؟ پوچھ موٹھل دیو روی لاسٹ بینچ پہ پیدا ہوا تھا. چل تیرے کو اور نام دکھاتا ہوں، یہ کون ہے؟ پروکسی شیتل. پروکسی شیتل اور روی موٹھل دونوں کا شادی میں ہی کرایا تھا کمپیوٹر لیب میں، جو پورا کلاس ماس بند کر کے آیا تھا سوائے تیرے، کیونکہ تو ہے چھوٹی گان کھلا کے اٹینڈنس دے رہا تھا. اوکے یہ دیکھ، یہ 60% والے کا خون ہے، 70% والے کا خون ہے، 90% والے کا خون ہے، کیٹی کا خون ہے، اسکالر کا خون، سب کا خون ایک ہوتا ہے. آج سب سارے ایک ہو گئے یہ رول کی وجہ سے. بول تو نے کیا اکھاڑا؟ ارے تم جیسے چھاٹو چھاٹو اسکالر کی وجہ سے اصلی اسکالر کا نام برباد ہے اس کالج میں. ارے ہم کالج آئے 10 دن پڑھائی تھی، پھر بھی ہم پاس ہوئے، تو نے کیا اکھاڑا؟ تم 10,000 دن کالج آئے، تم نے ٹیچروں کے ٹکے دھلائے، تجھے کیا ملا؟ ایک چمن چوتا ڈسٹر، ایک گھر کی لائبریرین کی تعریف ہے. وہ چھوٹی نے تیرے ٹکلے پہ 4 کپ چائے بھیج کے بھاگوالی میم کے ساتھ کرے، تجھے کیا لگا کیا ہوگا؟ گو کورونا گو، تجھا ایسا گو چلانے سے کورونا نہیں بھاگتا. ویسے ہی ٹیچروں کی چاٹ چاٹ کے تم ٹاپ نہیں مارتا. اے سن میری بات، اگر تیرے کو ایگزام دینا ہے جا کے دے. ادھر سارے بچے خوشیاں منا رہے کیونکہ ہم پاس ہو گئے، سٹیٹ نے ڈکلیئر کر دیا ہے. اور اگر تیرے کو ہماری خوشی میں بھنگ ڈالنا ہے نا، تو جس پتھر سے تیری چھوٹی انگلی توڑی، اسی سے چھوٹی چیز توڑ کے تیرے کو لگڑا کر دوں گا، سمجھا؟ منیشا بول رہا ہے؟ نہیں، یہ وہ ہے جی. بہت زبردست، بہت شاندار اور بڑا مزہ آیا. ڈبنگ بڑی کلاس کی تھی، جو ٹائمنگ تھی بڑی اچھی زبردست تھی، اور آواز بھی ملانے کی بڑی کوشش کی بڑی اچھی اس کے اندر. تو آواز اچھی ہو، جو کانٹینٹ اس نے لیا نا، جو ابھی آج کل جو چل رہا تھا کہ بھائی جیسے ہمارے یہاں بہت سارے جو ہم لوگوں کو بچوں کو پروموٹ کر دیا، تو اس میں سے جو ایک کچھ کے کیڑا کاٹا کہ نہیں بھائی ہم سے پیپر لو، تو کچھ ایسے ہی ہوتا ہے نا، مطلب کسی عالم خوشی نہیں. تو اس پہ اس بیس پہ اس نے یہ تھوڑا ڈمپل کا پاڑیا تھی، ڈمپل کا پاڑیا تھا یہ. اکشے کمار کی ساس، ٹوئنکل کھنہ کی ماں، اکشے کی ساس. ہاں صحیح بات. تو نام سوچ رہے تھے ایک ہفتے والا، تو بیچ میں کر رہے تھے کون ہے ایک دم، تو مجھے نہیں. تو مطلب یہ اس کے لیے ہم آشیش کی اس سے نا کچھ نئی چیز تھی جس نے میرے خیال سے ٹرائی کری. بی بی جو ہے وہ ڈبس کرتا ہے، آشیش نے میرے خیال سے پہلی بار کرا اور بہت ایکوریٹ جو اس نے نانا والا جو کرا اس نے. ہاں اس پیپر کی بھی بہت اچھی نکالی اس نے، جو ایک فیمیل کی طرح کے بولنے والا، پھر وہ بچوں کی بچے بہت زبردست. ہمارے یہاں بھی اسٹیٹ نے کیا کہتے ہیں پروموشن کر دیا ہے وہ لوگوں کو اگلی کلاس کے اندر. ہمارے بھی ایسا ہی ہوا ہے کہ ظاہر ہے بچے جان سکتے اسکول وغیرہ، کالج، یونیورسٹی وغیرہ، 3-4 مہینے کا اچھا لاس ہو گیا. نہیں لیکن بورڈ جیسے بھی ہو رہی ہے، بورڈز والے تو واپس لے رہے ہیں ڈیسیجن پتا، جو پنجاب میں. ہاں ابھی فائنل نہیں ہوا، ابھی کچھ کہہ سکتے ہیں، وہ باتیں چل رہی ہیں، مگر دیکھیں کیا ہوتا ہے. بس جن کو ہوگا ان کو بہت بہت مبارک ہو. آپ ہم پوری زندگی دعائیں کرتے رہے کہ اللہ ہمارے بغیر پیپر کے ایسا کچھ ہو جائے، ہم جیسے ہی بڑے ہوئے وہ پیچھے سے پاس ہوگا بتاؤ، اور ہم لوگ ابھی آن لائن چلے. خیر اینی ویز، جو جن کو ہو گیا ان کو مبارکباد بھائی، اور جن کے ابھی چل رہے ہیں آن لائن ایگزامز اور جو بھی ہیں ان کو آل دا بیسٹ. اور آپ سنا کیسے ہیں، اور کورونا کیسے چل رہا ہے؟ آپ لوگوں سنا آپ رہے ہیں لاک ڈاؤن ختم ہو گیا، اور اس سے پہلے کہ ہاں لائٹ بند ہو جائے تو ہمارے چینل کو لائک بھی کریں گے، سبسکرائب کریں گے، اور کمنٹس بھی کریں، شیئر کریں. بہت اچھی بات ہے کہ آپ ہمیں دیکھ رہے ہیں، کر رہے ہیں، پسند کر رہے ہیں، اور ہم وقتاً فوقتاً آتے رہتے ہیں کیونکہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہمارے بیچ میں بھی تھوڑا گیپ آتا جا رہا ہے شوٹس کے اندر. تو ابھی تک تو اللہ شکر سے ہم سب صحت یاب ہیں، اور ہم آگے بھی دعا کرتے ہیں کہ آپ لوگ بھی صحت یاب رہیں، ہم لوگ بھی صحت یاب رہیں. ایک ہمارے دوست سونو مرزا، انہوں نے بھی کچھ لنکس بھیجا ہوا ہے مجھے، تو ان شاء اللہ سونو اگلی ویڈیو میں بتاتا ہوں رضوان کو.
अगर रिजवान कहता है कि हाँ ये ओके है तो हम शूट करते हैं, और उसके अलावा भी आपको बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमें ख्याल रखते हैं, फोन करते हैं, पूछते हैं, मम्मी तक स्पेशली पूछते हो आप, ऑन द रिकॉर्ड बता रहा हूँ, मम्मी तक सलाम भी करवाया था उन्होंने, तो अभी तुम्हारे सामने मैं सलाम भी दिया रिजवान को, दोनों को तुम्हारी तरफ से, और भी बहुत से प्यारे संजीव जहाँ हैं और भी बहुत प्यारे प्यारे लोग हैं जो हमें मैसेज करते रहते हैं, पूछते रहते हैं, बताते रहते हैं, चीज़ें करते रहते हैं, तो बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और हमें दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।